إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. حضرات آج 17ویں پارے کی تلاوت آپ نے سنی ہے، سورہ انبیاء اور سورہ حج. سورہ انبیاء کا جو آغاز ہو رہا ہے ایک نمبر کی جو آیت ہے بہت ہی اہم آیت ہے، دلوں کو جھجھوڑنے والی آیت ہے. اللہ جل شانہ ارشاد فرماتے ہیں اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، لوگوں کے حساب کا وقت قریب آ گیا ہے لیکن لوگ غفلتوں میں پڑے ہوئے ہیں. حساب سے مراد بعض مفسرین نے قیامت لیا ہے، یعنی لوگوں کی قیامت کا وقت قریب آ گیا ہے اور لوگ غفلتوں میں پڑے ہوئے ہیں، اور دوسرا معنی بعض مفسرین نے لیا ہے موت، کہ لوگوں کی موت کا وقت قریب آ گیا لیکن لوگ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. اس پہ انشاءاللہ اس آیت کریمہ کے حوالے سے مفصل بیان آئے گا. اسی سورت کے اندر، سورہ انبیاء کے اندر آگے اللہ جل شانہ ارشاد فرماتا ہے وما ارسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. اے نبی، آپ سے پہلے ہم نے جتنے رسول بھیجے سب کی طرف ہم نے وہی بھیجی کہ میرے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، عبادت کے لائق نہیں. فاعبدون، تو اے لوگوں تم سب صرف میری عبادت کرو، تم سب صرف میری عبادت کرو. توحید کی دعوت، دیکھیں تمام انبیاء کی سب سے پہلی دعوت دعوت توحید، اور توحید کی دعوت میں کسی نبی کا دوسرے نبی سے کوئی اختلاف نہیں رہا. حضرت آدم سے لے کر آخری نبی اور رسول جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے انبیاء بھیجے گئے سارے لوگوں نے اپنی اپنی قوموں کو توحید کی دعوت، شرک سے روکا. قرآن کہتا ہے وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. ہم نے ہر امت کے اندر ایک رسول بھیجا، ہم نے ہر امت کے اندر ہر قوم ہر قبیلے میں ہم نے ایک رسول بھیجا، اور ان رسولوں کی دعوت کیا تھی؟ ان اعبد اللہ، ایک اللہ کی عبادت. واجتنب الطاغوت، اور طاغوت کی پرستش سے باز آ جاؤ، شیطان کی پرستش سے پوجا سے باز آ جاؤ. طاغوت کس کو کہتے ہیں؟ طاغوت کہتے ہیں عربی زبان میں اللہ کے علاوہ جس کی بھی پوجا کی جائے وہ طاغوت، اور بغیر طاغوت کا انکار کیے ہوئے ہمارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا. اب اللہ کے علاوہ جس کی بھی پوجا کی جا رہی ہے، چاہے وہ شجر ہو، حجر ہو، قبر ہو، نبی ہو، ولی ہو، فرشتے ہو، جن ہو، جس کی بھی پوجا لوگ کرنے لگے اللہ کو چھوڑ کر وہ طاغوت. اور ہمیں کیا حکم دیا گیا؟ طاغوت سے بچنے کا حکم دیا. ان اعبدوا اللہ، اللہ کی عبادت کرو، اور طاغوت کی پرستش سے، عبادت سے، پوجا سے باز آ جاؤ. اس کے بعد اللہ آگے فرماتا ہے لوگ جو اللہ پہ بہتان لگاتے ہیں، الزام لگاتے ہیں، اللہ اس کی
طرف نشاندہی کرتا ہے. وقال اتخذ الرحمن ولدا, لوگ تو یہ میرے بارے میں کہتے ہیں کہ رحمان نے کسی کو بیٹا بنا لیا. لوگ کہتے تھے یہودی وغیرہ فرشتوں کو کہتے تھے, یہ اللہ کی مشرکین کہتے تھے فرشتوں کو یہ اللہ کی بیٹیا. تو لوگ کہتے ہیں رحمان نے کسی کو بیٹا بنا لیا. اللہ کہتا ہے بل عباد مکرمون, یہ فرشتوں کو اللہ بیٹیاں کیوں بنایا, یہ فرشتے تو معزز بندے ہیں اللہ کے, مقرب بندے ہیں. بل عباد مکرمون لا يسبقونهم بالقول, کسی بھی بات میں یہ فرشتے اللہ سے آگے نکلنے کی کوشش نہیں کرتے. وَهُمْ بِأَمْرِهِ يَعْمَلُونَ, اللہ کے حکم سے یہ فرشتے عمل کرتے ہیں, کام کرتے ہیں, جتنا اللہ انہیں کہہ دیتا ہے اتنا ہی کرتے ہیں. اللہ کے حکم کی کبھی فرشتے نافرمانی نہیں کرتے. اب لوگوں نے اللہ پہ ایسا الزام نعوذ باللہ لگا دیا اللہ نے کسی کو اپنا بیٹا بنایا ہے, کسی کو اپنا بیٹی بنایا. اور اسی لیے حدیث قدسی ہے, صحیح بخاری کی روایت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قدمنی ابن آدم ولم يكن له ذلك, ابن آدم مجھے جھٹلاتا ہے, آدم کا بیٹا مجھے جھٹلاتا ہے, حالانکہ اسے مجھے جھٹلانا نہیں چاہیے. وشتمنی ولم يقل له ذلك, اور آدم کا بیٹا مجھے گالیاں دیتا ہے, اسے مجھے گالی نہیں دینا چاہیے. یہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں. اس کے بعد اللہ فرماتا ہے اما تکذیبہ ایایا, اس کا مجھے جھٹلانا کیا ہے, فزعمہ انی لا اقدر ان اعیدہ کما کان, اس کا یہ گمان کرنا کہ میں اس کو دوبارہ پیدا کرنے پہ یا دوبارہ اللہ کے سامنے حاضر کرنے پہ میں طاقت نہیں رکھتا, مار کے دوبارہ جلانے پہ میری طاقت نہیں ہے, یہ میری تکذیب ہے. یہ کیا ہے, اللہ کہہ رہا ہے یہ مجھے جھٹلانا ہے. وَأَمَّا شَتْمُهُ إِيَّايَ, اور رہا بندے کا مجھے گالی دینا, فَزَعْمُهُ أَنَّ لِي وَلَدًا, اس کا یہ گمان کرنا کہ میرے پاس کوئی بیٹا بھی ہے. فَسُبْحَانَ أَنْ أَتَّخِذَ صَاحِبَةً وَلَا وَلَدًا, میری ذات اس بات سے پاک ہے کہ میں کسی کو بیٹا بناؤں یا کسی کو اپنی بیوی بناؤں. اب آپ سوچو گے کہ بھائی کون سا ایسا مسلمان ہے جو یہ عقیدہ رکھے کہ اللہ نے کسی کو بیٹا یا بنا لیا یا کسی کو بیوی بنا لیا. ایسے ایسے فاسق اور گمراہ عقیدے کے لوگ پائے جاتے رہے ہیں جو نعوذ باللہ اللہ پر ایسا بھیانک الزام لگاتے رہے. ایک بزرگ ہیں موسیٰ سہاگ, کیا نام ہے, کتابوں میں ان کا تذکرہ آتا ہے, میرے پاس حوالہ موجود ہے, اللہ معاف فرمائے. موسیٰ سہاگ ایک بزرگ تھے جو زنانہ وضع قطع رکھتے تھے, عورتوں کے جیسا چوڑیاں پہنتے تھے, عورتوں کے جیسا لباس پہنتے تھے, لال جوڑے پہنتے تھے, اور وہ کہتے تھے کہ میں اللہ کی بیوی ہوں. نعوذ باللہ. ایک بار بارش نہیں ہو رہی تھی آسمان سے تو لوگ ان کے پاس گئے اور کہا بھائی آپ کہتے ہو کہ آپ نعوذ باللہ اللہ کی بیوی ہو تو آپ کیوں نہیں کہتے کہ وہ اللہ تعالیٰ بارش بھیج دے. انہوں نے ایک پتھر اٹھایا اور اپنی چوڑیوں کو توڑ دیا اور آسمان کی طرف سر اٹھا کر کے کہتے ہیں کہ اپنا سہاگ واپس لے یا تو آسمان سے بارش دے. یہ کہنا تھا کہ پوری زمین جل تھل ہو گئی, پانی سے بھر گئی اتنی تیز بارش. نعوذ باللہ. اور یہ اہل بدعت کے جو پیشوا ہیں, جو سب سے بڑے امام مانے جاتے ہیں, وہ خود انہوں نے یہ لکھا ہے کہ میری ان سے ملاقات بھی ہوئی ہے, موسیٰ سہاگ. نعوذ باللہ. اس طرح کی کرامت ہے, یہ کرامت ہے, یہ اللہ پہ اتنا بڑا بہتان لگانا, الزام لگانا. اور اللہ کہتا ہے تقابل السماوات فقدرنا,
منه وتنشق الجبال وتنشق الارض وتخر الجبال هدا عن دعوه الرحمن ولدا. قریب ہے کہ آسمان ہٹ جائے, دھرتی کا سینہ شک ہو جائے. لوگ کہتے ہیں کہ اللہ نے کسی کو اپنا بیٹا بنا لیا. اتنا بڑا الزام ہے, معمولی الزام نہیں ہے, کسی کا اللہ نے یہاں پر تذکرہ کیا ہے. اور جو لوگ کہتے ہیں کہ فرشتوں کو اللہ نے اپنی بیٹیاں بنایا ہے, اس کا اللہ نے فرشتوں کے بارے میں کہ فرشتوں کو اللہ ہی نے پیدا کیا, وہ اللہ کے حکم کی کبھی نافرمانی نہیں کرتے. اس کے بعد اللہ فرماتا ہے کہ لا یسبقونہ بالقول وہم بامرہ یعملون. فرشتے اللہ کے حکم سے کام کرتے ہیں. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یشفعون. یہ فرشتے جانتے, یہ اللہ جانتا ہے جو ان کے آگے ہے جو ان کے پیچھے ہے. ولا یشفعون, اور یہ فرشتے یہ تو کسی کی سفارش بھی نہیں کرتا. ٹھیک ہے, اللہ کی بہت بڑی مخلوق ہے, لیکن فرشتے قیامت کے دن کسی کی سفارش نہیں کر سکتے. الا لمن ارتضى, لیکن اس کے لیے جس سے اللہ راضی ہو جائے اور جس سے اللہ جس کی سفارش کرنے کی اجازت ہے. بغیر اللہ کی اجازت کے قیامت کے دن فرشتے بھی سفارش نہیں کر سکتے. قرآن کہتا ہے وَقَمْ مِن مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا. آسمانوں میں کتنے ایسے فرشتے ہیں جن کی سفارش قیامت کے دن کچھ بھی کام نہیں آئے گی. ہاں, اللہ جب اجازت دے گا بولنے کی, سفارش کرنے کی, جس کو وہی سفارش کر سکتا, اور جس کے عمل سے اللہ راضی ہوگا صرف اسی کے لیے سفارش ہوگی, اور جس کے عمل سے اللہ راضی نہیں ہوگا اس کے لیے سفارش نہیں ہوگی. اور جس کو اللہ بولنے کی اجازت نہیں دے گا وہ قیامت کے دن لب نہیں کھول سکتا زبان, چاہے وہ نبی ہو چاہے وہ فرشتے ہو. جب تک اللہ پرمیشن نہیں دے گا, بغیر اللہ کی پرمیشن کے قیامت کے دن کوئی بھی سفارش نہیں کر سکتا. اس کے بعد اللہ فرشتوں کے بارے میں فرماتا ہے وَهُمْ مِنْ خَشْيَتِهِ مُشْفِقُونَ. یہ فرشتے اللہ کے ڈر سے تھر تھر کانپتے ہیں. اتنی بڑی مخلوق ہے فرشتوں کی, لیکن یہ فرشتے اللہ کے ڈر سے تھر تھر کانپتے ہیں. یہ حال ہے اس اللہ کی عظمت کا, اس کی کبریائی کا, اس کی بڑائی کا, اس کی جلالت شان کا. لیکن اس کے باوجود بھی لوگ ان فرشتوں پہ الزام لگاتے ہیں, فرشتوں کے بارے میں کہتے ہیں کہ اللہ نے انہیں بیٹیاں بنا لیا. نعوذ باللہ من ذلک. اس کے بعد اللہ اس کے بعد آگے فرماتا ہے اس سورہ انبیاء کے اندر کہ ہر انسان کو موت کا مزہ چکھنا ہے, اور اے نبی ہم نے کسی انسان کو ہمیشگی کی زندگی عطا ہی نہیں. آپ سے پہلے جتنے بھی انسان ہوئے ہم نے کسی کو ہمیشگی عطا ہی نہیں کی. قرآن کہتا ہے وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد. اے نبی ہم نے آپ سے پہلے کسی بشر کسی انسان کے لیے ہمیشگی کی زندگی نہیں بنائی, کوئی ہمیشہ نہیں رہا. اَفَإِن مِتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ. اے نبی اگر آپ فوت ہو جائیں, آپ اگر مر جائیں انتقال کر جائیں تو کیا یہ لوگ ہمیشہ رہیں گے؟ اس سے یہ پتا چلا دو باتیں, ہمارے نبی بشر ہیں نور نہیں جیسا کہ کہا جا رہا, اور ہمارے نبی بھی اس دنیا سے تشریف لے گئے, آپ کے اوپر بھی موت طاری ہوئی. ہاں یہ الگ بات ہے کہ نبیوں کے جسم کو مٹی نہیں کھاتی, نبیوں کے جسم پہ خبر کی مٹی حرام ہے کہ وہ نبیوں کے جسم کو کھائے, لیکن یہ عقیدہ رکھنا کہ چند سیکنڈ کے لیے ہمارے نبی کی روح قبض ہوئی اور اس کے بعد آپ اپنی قبر میں زندہ کر دیے گئے, اور نعوذ باللہ یہاں تک
عقیدہ ہے اہل بدعت کا، چیخ چیخ کر گلا پھاڑ پھاڑ کے تقریریں کرتے ہیں، اپنی عوام کو گمراہ کرتے ہیں کہ ہمارے نبی جیسے دنیا میں زندہ تھے اسی آب و تاب کے ساتھ اپنی قبر میں زندہ ہیں، آپ کو روزی پہنچائی جا رہی ہے نعوذ باللہ، یہاں تک کہ کہتے ہیں آپ کی بیویاں بھی آپ کے قبر میں پیش کی جاتی ہیں، یہ کون سی محبت کا دعویٰ ہے؟ اگر ہمارے نبی قبر میں ویسے ہی زندہ ہے جیسے دنیا میں زندہ تھے تو سوال یہ ہے اتنا بڑا ظلم کیوں ہو رہا ہے کہ آپ کو آپ کی قبر مبارک سے نکالا نہیں جا رہا، یا آپ خود اپنی قبر مبارک سے باہر تشریف کیوں نہیں لے آتے اگر آپ زندہ ہیں ویسے جیسے دنیا کی زندگی تھی آپ کی؟ تو قرآن کہتا ہے اے نبی آپ کو بھی مرنا ہے، انک میت وانہم میتون، یہ قرآن کی آیت بھی نہیں پڑھتے، انک میت، اے نبی آپ بھی مردہ ہیں آپ کو بھی مرنا ہے، وانہم میتون، اور سارے لوگوں کو مرنا ہے، کسی کو باقی نہیں رہنا ہے۔ تو دو باتیں معلوم، ایک تو ہمارے نبی بشر تھے، ہاں آپ کے اوپر اللہ کے پاس سے وحی آتی تھی اور اللہ نے یہ آپ کو اعزاز بخشا تھا، بہت سی غیب کی باتیں بھی اللہ آپ کو بتا دیتا تھا فرشتے کے حوالے سے، یہ ہمارے نبی کا اعزاز تھا، آپ اللہ کے چہیتے تھے، محبوب تھے، تمام نبیوں میں سب سے افضل تھے، یہ ہمارا عقیدہ ہے۔ اور اسی طریقے سے ہمارے نبی پر بھی موت طاری ہوئی، آپ برزخی زندگی تو ہے لیکن دنیا کی طرح زندگی نہیں ہے۔ اس کے بعد اللہ آگے فرماتا ہے کل نفس ذائقت الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، یعنی کسی کو ہم نے بقائے دوام بخشا ہی نہیں۔ اللہ فرماتا ہے جو بھی دنیا میں آیا ہے اسے جانا ہے۔ ہمارے نبی نے ایک بار کو اعلان کیا محفل میں کہ اے لوگوں، کل ہی شاید میں نے بتایا تھا آپ کو، آج اس روئے زمین پر جتنے لوگ ہیں 100 سال گزرنے کے بعد اس میں سے کوئی انسان جو آج دھرتی پر ہے وہ زندہ نہیں رہے گا، سب کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ تو کسی کو اللہ نے بقائے دوام بخشا نہیں، نہ کسی نے آب حیات دیا ہے کہ زندگی کا پانی کہ وہ مرے گا نہیں، جیسا خضر علیہ السلام کے بارے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بہت سے لوگوں کا عقیدہ ہے کہ خضر علیہ السلام وہ زندہ ہیں، اور اتنے زمانے سے ابھی تک کیسے زندہ کوئی رہ سکتا ہے، یہ سوال نہیں پیدا ہوتا۔ تو میرے بھائی ہر چیز فنا ہوگی، ہر چیز پہ موت طاری ہوگی، سوائے اللہ کی ذات کے صرف اللہ کی ذات باقی رہے گی۔ کل من علیہا فان، اس روئے زمین پر جتنی چیزیں ہیں فنا ہو جانے والی، ہلاک ہو جانے والی ہیں، وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، تمہارے رب کا جلال اور عظمت والا چہرہ باقی رہے گا، بس ہر چیز فنا ہو جائے گی، فنا کے گھاٹ اتار دی جائے گی، نہ یہ دن نہ یہ رات باقی رہے گی، نہ یہ دن نہ یہ رات باقی رہے گی، بس اللہ کی ذات باقی رہے گی، جہاں زخم ہے درد ہو کر رہے گا، اگر کہیں زخم ہے وہاں درد ہوگا، جہاں زخم ہے درد ہو کر رہے گا، لہو گرم ہے سرد ہو کر رہے گا، رخے زندگی زرد ہو کر رہے گا، آج جوانی ہے خون گرم ہے کل کو ٹھنڈا ہو جائے گا، آج چہرہ تر و تازہ ہے کل کو یہ چہرہ پیلا پڑ جائے گا، اسی کو شاعر نے کہا ہے کہ لہو گرم ہے سرد ہو کر رہے گا، رخے زندگی زرد ہو کر رہے گا، نہ گرمی یہ جذبات باقی رہے گی، نہ یہ دن نہ یہ رات باقی رہے گی، بس اللہ کی ذات باقی رہے گی، کل من علیہا فان ویبقى وجه ربک ذو الجلال والاکرام۔ اس کے بعد اللہ آگے فرماتا ہے ونبلوکم بالشر والخیر فتنہ، او لوگو ہم تمہیں اچھائی اور برائی کے ذریعہ پرکھ کر تمہاری آزمائش کرتے ہیں۔ اچھائی اور برائی سے اللہ، اچھائی اور برائی میں مبتلا کر کے اللہ بندوں کو آزماتا ہے، امتحان لیتا ہے اللہ، یہ اس کی حکمت ہے، کبھی مصیبت ڈال دیتا ہے، کبھی خوشی عطا کر دیتا ہے، کبھی غم میں ڈال دیتا ہے، کبھی تکلیف میں
مبتلا کر دیتا ہے، کبھی تنگی آ جاتی ہے، کبھی وسعت آ جاتی ہے، کبھی بیماری آتی ہے، کبھی تندرستی آتی ہے، تو اللہ ان چیزوں کے ذریعے بندوں کا امتحان لیتا ہے۔ کبھی اللہ کہتا ہے وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، ہم تمہیں اچھائی اور برائی میں مبتلا کر کے تمہیں پرکھتے ہیں، تمہاری آزمائش کرتے ہیں، تمہارے ایمان کا امتحان لیتے ہیں۔ کون ہے جو میری اطاعت کرتا ہے؟ کون ہے جو مشکل گھڑیوں میں بھی مجھے پکارتا ہے، میرے اوپر توکل اور بھروسہ کرتا ہے؟ کون ہے جو میرا شکریہ ادا کرتا ہے؟ کون بندہ ہے جو میری ناشکری کرتا ہے؟ یہ ساری چیزیں، یہ حکمتیں ہیں۔ اللہ کبھی مصیبت ڈالتا ہے، کبھی خوشی دیتا ہے، کبھی معاملہ اس طرف، کبھی معاملہ اس طرف، انسان کی گاڑی اسی طرح چلتی رہتی ہے، کبھی غم، کبھی خوشی، کبھی بیماری، کبھی تندرستی، ہر ایک چیز میں اللہ کی حکمت ہے۔ وہ اپنے بندوں کا امتحان لینا چاہتا ہے۔ اس کے بعد اللہ فرماتا ہے وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، میری ہی طرف تم سب کے سب لوٹائے جاؤ گے، پلٹ کر میری طرف آنا ہے، دنیا سے کوچ کرنا ہے، رستے سفر باندھ لینا ہے، تمہیں میری ہی طرف پلٹ کر آنا ہے۔ یہ سورہ انبیاء آیت نمبر 34 اور 35 میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اس کے بعد اللہ نے، جیسا کہ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ نبیوں کا واقعہ، پرانے جو پچھلی قوموں کا واقعہ اللہ نے بار بار ریپیٹ کیا۔ میں اس سے پہلے آپ کو بتا چکا ہوں حضرت ابراہیم اور ان کی قوم کا معاملہ، حضرت لوط کا معاملہ، حضرت نوح کا معاملہ، اس صورت میں بھی اللہ نے اس کو ریپیٹ کیا۔ اب میں بہت ساری باتیں ان نبیوں کے حوالے سے بیان کر چکا ہوں، حضرت ابراہیم کے حوالے سے میں کچھ بیان کر چکا ہوں، حضرت نوح، حضرت لوط، تو میں ان نبیوں کے بارے میں کچھ نہیں بیان کروں گا، اس لیے کہ میں پہلے بھی بہت کچھ بول چکا ہوں، بتا چکا ہوں۔ ہاں، اسی سورت کے اندر کچھ اور نبیوں کا تذکرہ ہے، جیسے حضرت داؤد ہیں، ان کے بیٹے سلیمان ہیں، یہ سلیمان اور داؤد، اللہ نے انہیں نبی بھی بنایا تھا، بادشاہ بھی بنایا، نبوت بھی تھی، حکومت بھی دی تھی، سلطنت بھی دی تھی، طاقت بھی تھی، پاور بھی تھا، اور پاور ایسا ویسا نہیں، اللہ نے پہاڑوں کو مسخر کر دیا تھا، ہواؤں پہ ان کی حکومت تھی، جنات و شیاطین پہ ان کی، جنات پہ ان کی حکومت تھی، جنات ان کے حکم سے کام کیا کرتے تھے، بڑے بڑے محل بنایا کرتے تھے، سمندروں میں گوتے لگا کر کے موتیاں نکالا کرتے تھے جنات، اور اللہ نے حضرت داؤد کے لیے تو لوہا ہی نرم کر دیا تھا، ہاتھ سے پکڑ کے جیسا چاہتے تھے لوہا گھما دیتے تھے، لوہے سے زرہیں بناتے تھے جسے لوگ لڑائی میں پہنتے تھے، ہڈیے بناتے تھے جدھر چاہتے تھے، کسی کمپنی اور کسی فرم کی ضرورت نہیں تھی، اللہ نے ویسے ہی ان کے ہاتھ میں ایسی تاثیر رکھی تھی، جس طرف چاہتے تھے لوہا گھما دیتے تھے، جیسا چاہتے تھے موڑ کر بنا دیتے، اللہ اکبر، ہواؤں پہ حکومت، چرند و پرند پہ حکومت، ایک نعمت خاص طور سے جو اللہ نے حضرت داؤد کو عطا کی تھی، آواز کی نعمت، جس کو لہن داؤدی کہا جاتا ہے، اتنی خوبصورت آواز کے مالک تھے حضرت داؤد علیہ السلام۔ جب اللہ کی کتاب زبور جو ان کو دی، جب اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے تھے اپنی سریلی آواز میں، اللہ اکبر، فضا میں اڑتے ہوئے پرندے ٹہر جاتے تھے، یہ پہاڑ، یہ پربت اور یہ پرندے حضرت داؤد کی آواز میں آواز ملا کر کے اللہ کی تاکی، اس کی تسبیح کا دمدمہ بلند کرنے لگتے تھے، اور جیسے وہ پڑھتے تھے یہ پرندے، آسمان میں اڑنے والے پرندے رک جاتے تھے، وہ بھی اللہ کی پاکی بیان کرنے لگتے تھے، یہ اتنا مضبوط اور اونچا پربت، یہ پہاڑ بھی اللہ کی پاکی بیان کرنے لگتے، یہ نعمت، اللہ اکبر۔ آئیے قرآن کی آیت دیکھتے ہیں، اللہ جل شانہ فرماتے ہیں
وَسَخَّرْنَا مَعَ دَاوُودَ الْجِبَالَ، ہم نے حضرت داؤد کے لیے پہاڑوں کو مسخر کر دیا تھا، یُسَبِّحْنَا وَالطَّيْرَ، یہ پہاڑ بھی اور یہ پرندے بھی، فضا میں اڑنے والے پرندے حضرت داؤد کی آواز میں آواز ملا کر اللہ کی تسبیح بیان کیا کرتے تھے، اللہ کی پاکی بیان کیا کرتے تھے، وَكُنَّا فَاعِلِينَ، اور یہ کرنے والے ہم تھے، ایسا کرنے کا حکم کس نے دیا؟ اللہ نے دیا، پہاڑوں کو کس نے دیا یہ حکم، پرندوں کو کس نے حکم دیا؟ اللہ کہتا میں نے حکم دیا، یہ کام کرنے والا میں تھا. اچھا، حضرت ابو موسیٰ اشعری ایک بار اپنی خوبصورت آواز میں، ایک حدیث سنا دیتا ہوں، اپنی خوبصورت آواز میں حضرت ابو موسیٰ اشعری قرآن مجید کی تلاوت کر رہے ہیں. انہیں پتا نہیں تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چپکے چپکے ان کی تلاوت سن رہے ہیں. اتنی خوبصورت آواز میں حضرت ابو موسیٰ اشعری قرآن مجید پڑھ رہے تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کی تلاوت ختم ہوئی تو کہنے لگے، ابو موسیٰ لقد اوتیت مزمارا من مزامیر آل داؤد، تمہیں بھی آل داؤد کی بانسریوں میں سے ایک بانسری ملی ہے، تمہیں بھی لہنے داؤدی ملی ہے، جیسے حضرت داؤد کو خوبصورت آواز ملی تھی اسی کا کچھ حصہ تم کو بھی ملا ہے. کہنے لگے اللہ کے رسول آپ میری تلاوت سن رہے تھے کیا؟ کہنے لگے ہاں اللہ کے رسول، مجھے پتا ہوتا کہ آپ میری تلاوت سن رہے تھے تو میں اور خوبصورت آواز بنا کر کے قرآن مجید کو پڑھتا، اور خوبصورت پڑھتا، لیکن مجھے معلوم نہیں تھا کہ آپ میری تلاوت سن رہے تھے. اس کے بعد اللہ فرماتا ہے، وَعَلَّمْنَاهُ صَنْعَةَ لَبُوسٍ لَكُمْ لِتُحْسِنَكُمْ مِنْ بَعْضِكُمْ، ہم نے حضرت داؤد کو زرہ بنانے کا ہنر سکھا دیا تھا، لوہے کی مضبوط زرہیں بنایا کرتے تھے، یہ زرہیں تمہیں لڑائی کی تکلیف سے بچاتی تھی. فوجی جو زرہ پہنتے ہیں تاکہ دشمن کا جو حملہ ہو، کوئی گولی آئے یا تلوار آئے تو اس سے روکنے کے لیے، ڈیفنس کرنے کے لیے، یہ حضرت داؤد نے سب سے پہلے یہ آج بلٹ پروف جو جاکٹ چلتی، بلٹ پروف جاکٹ جو فوجی پہنتے ہیں، سمجھ لینا حضرت داؤد وہ بہت پہلے اس کو ایجاد اللہ کے حکم سے کر کے چلے گئے اور وہ بنا کر کے گئے. سب سے پہلے حضرت داؤد نے یہ کام کیا. اس کے بعد اللہ فرماتا ہے، فَهَلْ أَنْتُمْ شَاكِرُونَ، اتنی ساری نعمتیں ہم نے تمہیں دی ہیں حضرت سلیمان کو، حضرت داؤد کو، تو کیا تم میرا شکریہ ادا نہیں کرو گے؟ پتا یہ چلا اللہ اگر کوئی نعمت عطا کرے تو ہمیں اس پہ فخر نہیں کرنا چاہیے. ابھی یہ تو میں نے اپنے دماغ سے حاصل کیا، میں نے اپنی طاقت سے حاصل کیا ہے، میں بڑا انٹیلیجنٹ ہوں، میں بڑا ذہین آدمی ہوں، ماہر آدمی ہوں، میں نے اپنی دیانت سے یہ سب کچھ، یہ علم، یہ دانش، یہ ہنر، یہ منصب، یہ کرسی، یہ دولت، یہ حکومت، یہ سب کچھ میں نے اپنے دماغ سے، اپنی طاقت اور قوت سے. اگر ایسا بندہ پھنس جاتا ہے حضرت سلیمان داؤد کو، اتنی طاقت دینے کے بعد، اتنی دولت دینے کے بعد، حکومت دینے کے بعد، نبوت دینے کے بعد، اللہ کہتا ہے اعملوا آل داؤد شکرا، او آل داؤد شکریہ کے طور پر عمل کرو، یہ ساری نعمتیں جو ہم نے تمہیں دی ہیں میرا شکریہ ادا کرتے ہوئے عمل کرو. پتا یہ چلا بغیر عمل کے بھی شکریہ نہیں ہوتا، صرف زبان سے کہہ دو اللہ تیرا شکر ہے، تو نے مجھے بڑی دولت دی، تو نے مجھے بڑا مقام دیا، تو شکریہ ادا نہیں ہوتا. ہاں زبان سے بھی کہو، دل سے نعمت کا اعتراف کرو اور عمل کر کے دکھاؤ، تب نعمتوں کا شکریہ ادا ہوگا. اس کے بعد اللہ فرماتا ہے، وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيحَ عَاصِفَةً تَجْرِي بِأَمْرِهِ، ہم نے حضرت سلیمان کے لیے، تیز ہواؤں کو مسخر کر دیا تھا، ان کے تابع بنا دیا تھا، یہ ہوائیں ان کے حکم سے چلتی تھیں، اِلَى الْأَرْضِ الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا، ان زمینوں کی طرف جن کے اندر ہم نے برکت رکھ دی تھی. حضرت سلیمان ہواؤں کو حکم دیتے تھے، جس طرف چلنے کے لیے اس طرف یہ ہوائیں چل پڑتی تھی، اور حضرت سلیمان کو اگر کہیں جانا ہوتا تھا اپنے تخت پہ بیٹھ جاتے تھے،
ہوائیں آتی تھی, ہواؤں کو حکم دیتے تھے, وہ اڑا کر پلک جھپکتے ان کو وہاں تک پہنچا دیں گے جہاں انہیں جانا ہے. اتنی طاقت اللہ نے انہیں دی تھی. وَكُنَّا بِشَيْءٍ عَالِمِينَ, ہم ہی ہر چیز کے جانکار ہیں. اللہ کہتا ہے ہم ہر چیز کے جانکار ہیں. وَمِنَ الشَّيَاطِينَ وَمِنَ الشَّيَاطِينِ مَن يَغُوصُونَ لَهُ, حضرت سلیمان کے حکم سے کتنے شیطان ایسے تھے جو سمندروں میں ڈبکیاں لگاتے تھے, موتیاں تلاش کرتے تھے سمندروں میں حضرت سلیمان کے حکم سے. وَيَعْمَلُونَ عَمَلًا دُونَ ذَلِكَ, کچھ جنات ایسے تھے جو اور دوسرے کام بھی کیا کرتے تھے حضرت سلیمان کے حکم سے, اونچے اونچے محلات تعمیر کرتے تھے. جنات ان کے حکم سے محل بنا دیتے تھے, شیشے کا محل اگر کہہ دیا بنا دو تو جنات لگ کر کے بنا دیا, کیونکہ جنات کو طاقت اور پاور زیادہ ہے, قوت زیادہ ہے. جو کام ہم مہینوں میں کریں گے وہ چند منٹ میں کر سکتے ہیں, اس لیے کہ ان کو طاقت زیادہ ملی, سمجھ رہے نا. وَقُلْنَا لَهُمْ حَافِظِينَ, یہ ساری چیزیں حضرت سلیمان و داؤد کا واقعہ میں نے بتایا. اسی سورت کے اندر اللہ نے بہت سارے نبیوں کا تذکرہ کیا ہے, انہی میں سے حضرت ایوب بھی ہیں. وہی ایوب جن کی بیماری کا یہ عالم تھا, پورا جسم خراب ہو گیا تھا, صرف زبان, دل اور دماغ, مگر اتنی بھیانک بیماری میں مبتلا ہونے کے بعد حضرت ایوب نے کبھی بھی اپنے اللہ سے اپنا تعلق نہیں توڑا. ایک دو سال کی بیماری نہیں, پورے 18 سال تک حضرت ایوب بھیانک بیماری میں مبتلا ہے. سارے لوگوں نے ان کا ساتھ چھوڑ دیا, قوم قبیلے نے ساتھ چھوڑا, رشتے داروں نے ساتھ چھوڑا, لوگوں نے انہیں اٹھا کر کے وہاں بٹھا دیا تھا جہاں پہ کوڑا کرکٹ کچرا ڈالا جاتا, کچر کنڈی سمجھتے, جہاں پہ سارے شہر کا کچرا, قبیلے کا کچرا جہاں جمع ہوتا ہے لوگوں نے وہاں ڈال دیا. ایسی بھیانک بیماری, صرف ایک بیوی تھی جس نے ساتھ نہیں چھوڑا. بیوی مزدوری کرتی تھی گھروں میں, کام کر کے کھانے کا بندوبست کرتی اور اپنے شوہر کا خیال بھی کرتی. ایک بار کہیں محنت مزدوری کے لیے ان کی بیگم گئی ہوئی تھی, اللہ نے ان کی دعا کو سن لیا, اللہ کو پکارا, اے اللہ مجھے تکلیف لاحق ہوئی ہے میرے مولا, اے اللہ تو ہی میری پریشانی کو سن سکتا ہے, میری تکلیف کو دور کر سکتا ہے. قرآن نے اس کا نقشہ کھینچا. وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ, یاد کرو حضرت ایوب کو جب انہوں نے اپنے رب کو پکارا, او میرے مولا مجھے تکلیف لائق ہوئی ہے اور تو ارحم الراحمین ہے, تو سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے. فاستجبنا له, ہم نے ان کی پکار کو سن لیا, ہم نے ان کی پکار کو سن لیا. فکشفنا ما به من ضر, ہم نے ان کی ساری تکلیف کو دور کر دیا. وآتیناه اهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين, صرف بیماری ہی نہیں تھی, اولاد کی نعمت اللہ نے عطا کی, ڈھیر ساری اولاد وہ بھی چھن گئی, ایک ایک کر کے دنیا میں چلی. کھیتی باڑی کے مالک تھے, پوری جاگیر تھی حضرت ایوب, وہ بھی چھن گئی. اللہ اکبر, کتنی آزمائش, بیماری سے الگ پریشان, 18 سال کی بھیانک بیماری, اولاد الگ چھن گئی, کھیتی باڑی الگ چلی گئی. اللہ کہتا ہے جب ہم نے حضرت ایوب کی پکار کو سن لیا, ہم نے سب کچھ ڈبل کر کے لوٹا دیا, اولاد بھی ڈبل کر دیا اور دولت بھی, کھیتی باڑی بھی ڈبل کر کے دے دیا, اور وہ بدن بھی ہم نے ٹھیک کر دیا, اور صرف ٹھیک ہی نہیں کر دیا بلکہ پہلے سے زیادہ چمچماتا ہوا بدن کر دیا. اللہ کا حکم آ گیا, اللہ نے کہا جب دعا کیا, اللہ نے کہا اور کچھ تیرے جی کا ہادا محتسل بارد و شراب,
اپنے ایڑی کو زمین پہ رکھو, ایک چشمہ نکلے گا, اس پانی کو پی لو اور اسی سے نہا لو, تمہاری ساری تکلیف ٹھیک ہو جائے گی. چمچماتا ہوا بدن, ان کی بیوی واپس آتی ہے کام سے تو دیکھتی ہوں بڑا ہی خوبصورت انسان چمکتے بدن والا بیٹھا, لیکن شکل ان کے شوہر سے مل رہی. پوچھتی ہیں, میں اپنے شوہر کو یہاں چھوڑ کے گئی تھی, پتہ نہیں وہ کہاں گئے, کوئی بھیڑیا اوڑیا اٹھا لے گیا یا اللہ جانے کہاں گئے, لیکن جس وقت وہ تندرست تھے تو تم سے ان کی شکل ملتی جلتی تھی. میرے شوہر کا تم پتہ بتا سکتے ہو؟ کہتے ارے میں ہی تمہارا شوہر ہے, کیوں ہوں, اللہ نے میری پریشانی کو سن لیا, دیکھو یہ چشمہ بھی نکال دیا, میں نے اس پانی کو پی لیا, اس سے نہا لیا, میری ساری تکلیف دور ہو گئی. اسی صورت کے اندر اللہ نے مچھلی والے نبی حضرت یونس کا بھی تذکرہ کیا ہے. وَذَنُّونِ اِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا, یاد کرو حضرت نوح, حضرت یونس کو, مچھلی والے نبی کو, جب اپنی قوم سے غصہ ہو کے چلے گئے تھے, غصہ ہو کے چلے گئے. اب آپ کو پورا واقعہ معلوم ہے, کشتی میں بیٹھے اور کیسے قرآن دادی ہوئی اور سمندر میں چھلانگ لگا لیتے ہیں اور مچھلی ان کو نگل لیتی. ان کو یہ گمان ہوا کہ ہم ان پہ طاقت نہیں رکھتے. اللہ کہتا ہے مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے, میری اجازت کے بغیر بھاگے تھے قوم کو چھوڑ کر کے, مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے, لیکن جانے کے بعد بنا دا بالظلمات, تاریکیوں میں پہنچنے کے بعد اللہ کو پکارتے ہیں. ایک تاریکی نہیں قرآن ظلمات کہتا ہے, ظلمات کا مطلب تاریکیاں, ظلمت کے معنی تاریکی اور ظلمات جمع ڈھیر ساری تاریکیاں, مچھلی کے پیٹ کی تاریکی, سمندر کی تاریکی اور رات کا اندھیرا. تین تین تاریکیوں میں پہنچنے کے بعد بھی حضرت ایوب اپنے اللہ کو پکارتے ہیں, بنا دا فسلماتی اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اے اللہ, اے اللہ تیرے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے, تیری ذات پاک ہے, اے اللہ میں ظالموں کے ساتھ. یہ وہ دعا ہے, اگر کوئی بھی اس دعا کو پڑھ کے اللہ سے مانگے, اللہ کے رسول فرماتے ہیں مچھلی والے نبی کی دعا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, جو بھی مسلمان اس دعا کے واسطے سے اللہ سے مانگے گا اللہ اس کی مراد پوری کر دیں گے, اس کی دعا کو قبول کر لیں گے. حضرت یونس کے مچھلی کے پیٹ میں گئے اور مچھلی ان کو لے کر کے سمندر کی تہ میں گئی تو انہیں کچھ عجیب و غریب آوازیں سنائی گی, مچھلی کی تہ میں, سمندر کی تہ میں. تو کہتے ہیں اے اللہ میرے مولا, یہ کیسی آواز سمندر کی تہ میں آ رہی ہے؟ اللہ نے وحی بھیجی, یونس سمندر کی جتنی مخلوق ہیں سمندر کی تہ میں سب میری پاکی بیان کر رہی ہے, تسبیح پڑھ رہی ہے, یہ تسبیح کی آواز ہے. اللہ حضرت یونس نے سنا تو وہ بھی تسبیح بیان کرنے لگے. اس کے بعد ادھر فرشتوں نے اپنے مولا سے پوچھا, فرشتے کہتے ہیں اے اللہ انا نسمعو صوتاً غریبا من ارضٍ غریبا, اے اللہ بہت باریک سی آواز ہمیں سنائی دے رہی ہے کسی اجنبی سرزمین سے. مولا نہ وہ آواز زمین سے آ رہی ہے نہ آسمان سے, تو کہاں سے آ رہی ہے؟ بڑی ہی باریک آواز ہمیں سنائی دے رہی ہے. اللہ نے فرمایا میرا بندہ یونس مچھلی کے پیٹ میں جانے کے بعد میری تسبیح پڑھ رہا ہے, وہی آواز تم سن رہے ہو, یہ وہ آواز ہے. قرآن کہتا ہے فلولا انہ کان من المسبحین, اگر حضرت یونس خوشی کے دنوں میں, خوشحالی کے دنوں میں میری تسبیح نہ پڑھتے, للا بسا فی بطنہی الی یوم یبعثون, اسی مچھلی کے پیٹ میں قیامت کے دن تک پڑے رہتے. لیکن چونکہ وہ خوشحالی کے زمانے میں بھی میری تسبیح پڑھا کرتے تھے, اس لیے اللہ نے انہیں نجات دے دیا. اس لیے میرے بھائیوں, اس روئے زمین پر جتنی چیزیں ہیں, چرند پرند, نباتات, جمادات, کیڑے مکوڑے, دنیا کی کوئی چیز نہیں ہے جو اللہ کی پاکی نہ بیان کرے. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ, اس کائنات کی ہر چیز اللہ کی پاکی بیان کرتی ہے, لیکن تم اس کی
اس کی زبان کو سمجھتے نہیں تم ان کی زبان کو سمجھتے نہیں اس کے علاوہ اور بھی حضرت زکریہ کی دعا کا بھی تذکرہ ہے سورہ حج کا میں صرف ایک معاملہ آپ کے سامنے سورہ حج جیسا کہ نام سے ظاہر ہے حج والی سورت جب حضرت ابراہیم اور اسماعیل نے خانہ کعبہ کو تیار کر لیا خانہ کعبہ بن گیا اب اللہ نے کہا حضرت ابراہیم سے بھائی ابراہیم کعبہ تو بن گیا اب اعلان کیوں نہیں کرتے کھڑے ہو کر اعلان کر دو کہ اب اس گھر کا طواف لوگ کریں طواف اور حج کرنے کے لیے آئے لوگ حضرت ابراہیم کہنے لگے مولا میری باریک سی آواز کمزور سی آواز اے اللہ کہاں تک کتنے لوگ سنیں گے کوئی انٹرنیٹ کا زمانہ تو تھا نہیں فیس بک کا واٹس ایپ کا کہ میسج پہنچ جائے پوری دنیا جو کونے کونے میں بھائی کعبہ بن گیا ہے چلو طواف کرنے کے لیے آؤ اللہ نے کہا ابراہیم اعلان کرنا تمہارا کام ہے اور دنیا کے کونے کونے تک بغیر کسی کنیکشن کے بغیر انٹرنیٹ کے اس زمانے میں یہ ربانی انٹرنیٹ تھا اللہ نے کہا میرا کام ہے دنیا کے کونے کونے میں اس آواز کو پہنچانا میرا کام ہے قرآن کہتا وہ ادم کنہ سبل حج او ابراہیم لوگوں میں حج کا اعلان کر دیجئے منادی کر دیجئے یا تم کری جالا لوگ پیدل چل کے آئیں جو قریب والے ہیں پیدل چل کے آئیں والا کل با میری یاتین من کل پچن دبلی پتلی اونٹنیوں پر سوار ہو کر لوگ دنیا کے مختلف راستوں سے اس گھر کا طواف کرنے آئے حج کرنے آئے اللہ نے اس آواز کو اس قدر شرف قبولیت بخشی پوری دنیا کے کونے کونے میں اللہ نے اس آواز کو پہنچا دیا اور پوری دنیا سے لوگ اس خانہ کعبہ کا طواف کرنے حج کرنے عمرہ کرنے اسی وقت سے یہ سلسلہ شروع ہوا اور آج تک رکا نہیں اور انشاءاللہ یہ سلسلہ چلتا رہے گا تا قیامت اس گھر کا طواف ہوتا رہے گا اس کے بعد اسی آیت میں اسی سورہ حج میں چونکہ حج کا معاملہ ہے حج میں قربانی کا جانور لوگ لے کے جاتے تھے حاجی آج بھی لینا چاہیں تو لے جا سکتے ہیں اگر نہیں لے گئے تو وہاں جا کر کے وہ قربانی تو کرنی ہے اگر حج تمتو ہے یا حج قران ہے تو ساتھ لے جانا ہے حج تمتو تو وہی کرنا ہے حج افراد ہے تو قربانی نہیں یہ تین قسمیں حج کی ہیں تو قربانی کے جانوروں کا تذکرہ ہے تو زمانے جاہلیت میں کیا کرتے تھے لوگ جب قربانی کرتے تھے نا حج وغیرہ میں تو اونٹ وغیرہ ذبح کر کے اس کا خون جو ہے وہ خانہ کعبہ وغیرہ میں لگا دیا کرتے تھے مسلمانوں نے دیکھا تو کہا کہ اللہ کے رسول لوگ جانور ذبح کرتے ہیں اونٹ ذبح کرتے ہیں تو اس کا خون لگا دیتے ہیں خانہ کعبہ اے اللہ کے رسول ہم تو زیادہ حقدار ہیں کہ ہم بھی جب جانور ذبح کریں تو ہم بھی اس کا خون جو ہے وہ خانہ کعبہ پہ لگا دیں گے اللہ کے گھر پہ تو اللہ نے قرآن کی آیت اتار دی لَيَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا اللہ کو قربانی کا گوشت نہیں پہنچتا خون نہیں پہنچتا اللہ کو گوشت کی ضرورت نہیں خون کی ضرورت نہیں اللہ تمہارا دل دیکھ رہا کس جذبے سے تم قربانی کر رہے ہو وہ تمہارا جذبہ دیکھتا ہے اللہ کو گوشت اور خون کی کوئی ضرورت نہیں وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ اللہ کو پہنچتا ہے کوئی چیز پہنچتی ہے تو تقویٰ پرہیزگاری تو تم جانور کی گردن پہ چھری چلانے سے پہلے اپنے دلوں کو صاف کر لو اور اپنے دلوں میں اخلاص پیدا کرو کوئی دکھاوا نہیں ہونا چاہیے ریاکاری نہیں فلانے سیٹ صاحب نے بقرعید میں 10 گائیں ذبح کر ڈالی فلانے سیٹ صاحب نے 20 بکرے ذبح کر ڈالے اللہ نیت دیکھ رہا ٹھیک ہے آپ کے پاس وسعت ہے طاقت ہے آپ کیجئے لیکن دل کو صاف رکھیے شہرت کے لیے نہیں نام و نمود کے لیے نہیں ریا کاری کے لیے نہیں اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کذالک سخرھا لکم لتکبروا اللہ علی ما ھداکم وبشر المحسنین یہ سورہ حج کی تلاوت ہوئی ہے میں اس کی زیادہ آیتیں تو نہیں لے سکتا اس لیے کہ ٹائم ختم ہو گیا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم تمام بھائیوں کے دلوں میں اخلاص للہیت پیدا کرے تقویٰ اور پرہیزگاری کی دولت ہمیں عنایت فرمائے اور قرآن مجید میں تعمل اور تدبر کرنے کے اللہ ہمیں توفیق عنایت فرمائے آمین تمہارا توفیق اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
السلام علیکم ورحمۃ اللہ.